کون سا جانور شیطان کی تھوک اور حضرت آدم علیہ السلام کی مٹی سے بنا؟ کتا۔ سوال ہے لفظ کل سے کتنی صورتیں شروع ہوتی ہیں؟ جواب ہے 5۔ سوال ہے میزبان رسول صلی اللہ علیہ وسلم کس کو کہا جاتا ہے؟ جواب ہے ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالی عنہ کو۔ سوال ہے ابو لہب کیسے مرا اور کہاں مرا؟ جواب ہے طاعون یا چیچک سے مرا اور مکہ میں مرا۔ سوال ہے اللہ پاک کے کس نبی نے پتھر کو مکہ مارا تھا؟ جواب ہے جب پتھر حضرت موسیٰ علیہ السلام کے کپڑے لے کر بھاگا تھا۔ بتائیں یہ جملہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کن دو بچوں کے لیے کہا تھا کہ یہ دونوں بچے دنیا میں میری خوشبو ہیں؟ حضرت حسن رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے لیے۔ سوال ہے پیغمبروں کی سرزمین کسے کہا جاتا ہے؟ جواب ہے فلسطین کو۔ کس جانور کی ہڈی گھر میں رکھنے سے جادو سے حفاظت ہوتی ہے؟ واضح رہے کہ یہ عقیدہ رکھنا کہ اونٹ کی ہڈی گھر میں رکھنا جادو سے حفاظت کا ذریعہ ہے یہ بالکل بے اصل اور من گھڑت بات ہے، لہٰذا ان بے بنیاد باتوں پر توجہ دینے کے بجائے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جادو سے حفاظت کے جو اذکار وظائف بتائے ہیں ان کا اہتمام کرنا چاہیے۔ کھڑے ہو کر ہم بستری کرنے سے کون سی بیماری ہوتی ہے؟ کھڑے ہو کر جماع کرنے سے فالج ہو سکتا ہے۔ جب پہلی وحی نازل ہوئی تو جبرائیل علیہ السلام کے جانے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مقدس آیات کو یاد کیا اور گھر تشریف لے آئے۔ سوال ہے جہری نماز سے کیا مراد ہے؟ جواب ہے وہ نماز جس میں امام بلند آواز میں قرات کرتا ہو۔ حضرت ایوب علیہ السلام روزانہ کتنے لوگوں کو پہلے کھانا کھلاتے تھے پھر خود کھاتے تھے؟ دس لوگوں کو۔ حضرت لوط علیہ السلام گرفتار ہوئے تو انہیں چھڑانے کے لیے کون آئے تھے؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام۔ سوال ہے حضرت نوح علیہ السلام کی قبر کہاں ہے؟ جواب ہے مسجد حرام میں۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی چوتھی بیوی ہونے کا شرف کسے حاصل ہے؟ حضرت حفصہ رضی اللہ تعالی عنہا کو۔ دار الندوہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قتل کا مشورہ کرنے والے 14 سرداروں میں سے کتنے جنگ بدر میں مارے گئے؟ یاد رہے 3 گرفتار بھی ہوئے تھے۔
11 सरदार जंग बदर में मारे गए। सवाल है, सुलह हुदैबिया में कुरैश मक्का से जंग ना करने का मुआहदा कितने साल तक था? जवाब है 10 साल। फरिश्तों की हजरत लूत अलैहिस्सलाम के घर आमद पर किसने कुफ्फार को मुतला किया था? हजरत लूत अलैहिस्सलाम की बीवी ने। कयामत के दिन सबसे पहले मीज़ान अदल में क्या रखा जाएगा? अच्छे इखलाक। किस गज़वा के ऐन दौरान शराब मुकम्मल हराम हुई? गज़वा बनु नज़ीर के दौरान शराब मुकम्मल हराम हुई। सवाल है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस दरख्त के पत्ते खाए? मक्की जिंदगी में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तंग दस्ती की वजह से कीकर की फलियां और पत्ते भी खाए। हजरत साद बिन अबी वक्कास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो कहते हैं, मैंने वो जमाना देखा है जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाने वाले हम 7 आदमी थे। उस जमाने में हमारा खाना सिवाय कीकर के पत्तों या फलियों के और कुछ ना था। इसे बुखारी ने रिवायत किया है। कौन सी ज़ौजा मुताहरा अपने हिस्से की बारी हजरत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को दे देती थी? उम्मुल मोमिनीन हजरत सौदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा। मरने के बाद काफिरों की रूहें कयामत तक किन 4 जगहों पर रहेंगी? मरने के बाद काफिरों की खबीस रूहें कयामत तक इन 4 जगहों पर रहेंगी। उनके मरघट या कब्र पर, चाहे बरूत में कि यमन में एक नाला है, पहली से 7वीं जमीन तक और बास की सबसे नीचे सज्जीन में ये रूहें मुकम्मल कैद होंगी और इन्हें कहीं आने जाने का कोई इख्तियार नहीं होगा। अल्लाह पाक हमें बुरे खात्मे से महफूज रखे, आमीन। सवाल है, विलादत बासआदत के बाद सबसे पहले जिस यहूदी आलिम ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत की गवाही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखकर दी, उसका नाम क्या था? जवाब है, उसका नाम यूसुफ था। सवाल है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कितनी मर्तबा गुस्ल दिया गया? जवाब है, 3 बार पानी और बेरी के पत्तों से। आधा कुरान किस सूरत को कहा जाता है? सूरह जिलजाल को आधा कुरान कहा जाता है। सवाल है, इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहु लहाफ़िज़ून, ये आयत किस सूरह मुबारका में आती है? जवाब है, सूरह हिज्र में। सवाल है, बनी इसराइल ने बछड़े की पूजा कितने दिनों तक की? जवाब है, 40 दिन तक। सवाल है, ताज़ा तरीन इस्लामी कॉन्फ्रेंस के वज़राए खारजा की कॉन्फ्रेंस कहाँ हुई है जहाँ कश्मीर और फ़लस्तीन के बारे में मौसर फैसले किए गए? जवाब है, सूडान में। सवाल है, जब हर चीज का साया अपने कद के बराबर है तो किस वक्त की नमाज अदा की जाती है या जा सकती है?
जवाब है नमाज ज़ोहर की। हज़रत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हो ने अपनी सारी फौजी ताकत जमा की और इसे कई हिस्सों में तकसीम करके अलग अलग सालारों की जेर कमान मुर्तद सरदारों की सरकूबी के लिए भेजा। ये बताएं इस मकसद के लिए अबू बकर रजी अल्लाह ताला अन्हो ने फौज के कितने हिस्से किए? 11 हिस्से। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की अंगूठी जो शैतान के हाथ से दरिया में गिर गई तो किस जानवर ने निगल ली थी? मछली ने निगल ली थी। हजरत मुस्तब रजी अल्लाह ताला अन्हो की शहादत पर क्या शोर मच गया था? ये कि माज़अल्लाह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शहीद हो गए। वजह यह थी कि हजरत मुस्तब रजी अल्लाह ताला अन्हो सूरत में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुशाबिह थे। इस पर मुसलमान बिल्कुल ही घबरा कर बेहौसला हो गए। हजरत याहिया अलैहिस्सलाम के कितने बच्चे थे? एक भी नहीं, क्योंकि उन्होंने शादी ही नहीं की थी। सवाल है हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के किस चचा का जिक्र कुरान पाक में आया है? जवाब है अबू लहब का। रमजानुल मुबारक 10 नबवी को हजरत अबू तालिब इंतकाल कर गए। उसके कितने दिन बाद हजरत खतीजा रजी अल्लाह ताला अन्हा भी इंतकाल कर गईं? 3 दिन बाद। सवाल है आलमगीर नबूवत किसकी है? जवाब है हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। फोतीफार जिसने हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को खरीदा, इसका लक़ब क्या था? अजीज। सवाल है काफिरों के एतकाद को सूरह अनकबूत में किस चीज से तशबीह दी गई है? सवाल है मकड़ी के जाले से। काबा शरीफ के कितने कोने हैं और इनके नाम क्या हैं? 4 कोने हैं। रुकने अस्वद, रुकने शामी, रुकने यमानी, रुकने इराकी। कूफा शहर किस सहाबी ने बनवाया? हजरत साद बिन अबी वकास रजी अल्लाह ताला अन्हो ने कूफा शहर बनवाया। लिबास को किस तरह पहनने से दौलत करीब आती है? पाजामा बैठकर पहनने से दौलत करीब आती है। मैदान महशर में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ कितने फरिश्ते बतौर एजाज होंगे? 70,000 फरिश्ते। यहूदी रिवायत के मुताबिक जुल्किफिल किस पैगंबर का लक़ब था? हजरत हिजकील अलैहिस्सलाम का। सवाल है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लहद मुबारक किसने खोदी? जवाब है हजरत तलहा अंसारी रजी अल्लाह ताला अन्हो ने।
سوال ہے اصطلاح ام المومنین سے کیا مراد ہے؟ جواب ہے ازواج مطہرات۔ سوال ہے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ زوجہ جو قد میں تمام ازواج مطہرات سے بلند تھیں۔ جواب ہے ازواج مطہرات میں حضرت سودا رضی اللہ تعالی عنہا سے زیادہ کوئی بلند و بالا نہ تھا۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کا قول ہے کہ جس نے ان کو دیکھ لیا اس سے وہ چھپ نہیں سکتی تھی۔ زرقانی میں ہے کہ ان کا قد لمبا تھا۔ سوال ہے پچھنا لگوانے کا حافظے کو کیا فائدہ پہنچتا ہے؟ جواب ہے سیدنا عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے کہ پچھنے سے حافظے اور عقل میں اضافہ ہوتا ہے۔ تیمم کے ساتھ کون کون سی عبادتیں جائز قرار دی گئی ہیں؟ فرض، نفل، نماز جنازہ، سجدہ تلاوت اور تلاوت قرآن پاک۔ جنگ صفین کتنے دن جاری رہی؟ 13 دن تک جاری رہی۔ سوال ہے حضرت آدم علیہ السلام کی مٹی کس مقام پر گوندی گئی؟ جواب ہے خانہ کعبہ کے مقام پر۔ سوال ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے نام سے انجیلیں کتنی لکھی گئی؟ جواب ہے 75۔ حضرت نوح علیہ السلام کی عمر طوفان کے وقت کیا تھی؟ 599 سال 1 ماہ اور 70 دن۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اولاد میں سب سے بڑے بیٹے کا نام بتائیں۔ حضرت قاسم رضی اللہ تعالی عنہ۔ سوال ہے خانہ کعبہ کا دروازہ کتنے کلو سونے سے بنتا ہے؟ جواب ہے 300 کلو سونے سے بنتا ہے۔ شداد کی کل عمر کیا ہوئی؟ شداد کی کل عمر 900 سال ہوئی۔ سوال ہے غار ثور مکہ سے کتنی دور واقع ہے؟ جواب ہے 4 میل۔ سوال ہے قرآن مجید میں کل کتنے ملائکہ کا نام موجود ہے؟ جواب ہے 7۔ سوال ہے کس سورت کو 10 بار پڑھنے سے پورے قرآن مجید کے پڑھنے کا ثواب ملتا ہے؟ جواب ہے سورہ یاسین۔ سوال ہے کیا حضرت صالح علیہ السلام پیدائشی ختنہ والے تھے؟ جواب ہے جی ہاں۔ مسلمانوں کے پہلے امیر الحج کون ہے؟ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ۔
یہ کس نے دستور بنا لیا تھا کہ گھر بھر کی نجاست سمیٹ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی راہ میں پھیلا دیتی تھی، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم زبان سے کچھ کہے بغیر راستے سے یہ کچرا اور کانٹے ہٹا کر نکل جاتے تھے۔ ام جمیل زوجہ ابو لہب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی راہ میں کچرا پھیلاتی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے رضائی والد کون تھے؟ حارث بن عبد العزا رضی اللہ تعالی عنہ۔ کون سے 5 کام کرنے سے خواب سچے آتے ہیں؟ 1. آپ نیک انسان ہیں۔ 2. جب آپ رات کو سوتے ہیں تو بستر پاک ہوتا ہے۔ 3. آپ کے کپڑے پاک ہوتے ہیں۔ 4. جب آپ رات کو سوتے ہیں تو باوضو سوتے ہیں۔ 5. جب آپ خواب دیکھتے ہیں تو تہجد کا ٹائم ہوتا ہے۔ واللہ عالم۔ سوال ہے، اس مسجد کا نام بتائیں جو تبدیلی قبلہ کی وجہ سے مشہور ہے۔ جواب ہے مسجد قبلتین۔ سوال ہے، حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی کتنی اولاد مبارک جناب خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کے بطن سے پیدا ہوئیں؟ جواب ہے، سوائے حضرت ابراہیم کے باقی ساری اولاد انہی کے بطن اطہر سے پیدا ہوئی۔ سوال ہے، بے شک نماز بے حیائی سے روکتی ہے، یہ آیت کس صورت میں آتی ہے؟ جواب ہے سورہ عنکبوت۔ سوال ہے، ترمیہم بحجارۃ من سجیل میں سجیل کے معنی کیا ہیں؟ جواب ہے کنکریاں۔ جن بادشاہوں نے تمام دنیا پر حکومت کی ہے ان کے نام بتائیں۔ حضرت سلیمان علیہ السلام، حضرت ذوالقرنین، نصر اور نمرود نے۔ حضرت ادریس علیہ السلام کس تاریخ کو آسمان پر اٹھائے گئے؟ 10 محرم الحرام کو۔ سوال ہے، حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ نے مسجد نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں توسیع کب کی؟ جواب ہے 28 ہجری میں۔ سوال ہے، حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ سے شرف ملاقات کرنے کا ارادہ فرمایا تو آپ علیہ السلام نے کتنے دنوں کا روزہ رکھا؟ جواب ہے 40 دن کا۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنا خواب سب سے پہلے کس کو سنایا تھا؟ اپنے والد کو۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ میں تبلیغ کرنے کے لیے کس صحابی کو بھیجا تھا؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت مصعب رضی اللہ تعالی عنہ کو مدینہ تبلیغ کے لیے روانہ کیا۔ سوال ہے، سونے کے پانی سے سب سے پہلے قرآن پاک کس نے لکھا اور کب لکھا گیا؟ جناب کرتبہ نے لکھا اور امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کے دور حکومت میں لکھا۔ سوال ہے، عرب کا سب سے بڑا طبیب کون تھا؟
जवाब है हारिस बिन कलदा अरब का सबसे बड़ा तबीब था। इसका अपनी कौम में वही दर्जा था जो बकरात का अपनी कौम में था। सवाल है कुरान मजीद की कुंजी किसको कहते हैं? जवाब है कुरान मजीद की कुंजी बिस्मिल्लाह को कहते हैं।